لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر. کائنات میں روشنی پھیل جائے, جو مسکراتی ہے تو دانتوں سے جو نور نکلتا ہے, سوری جنت میں ایسی روشنیاں ہو جاتی ہیں, پتہ چلتا ہے کہ جنت کی لڑکی مسکرائی ہے, اس دانتوں سے نکلے ہوئے نور نے ساری جنت کو روشن کیا ہے. ایمان والی عورت اس عورت سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی, چاہے وہ دنیا میں خوبصورت ہے حبشی ہے, بلکہ جو حبشی ہے وہ کالے رنگ کا مسلمان مرد ہے یا عورت ہے, اس کے لیے میرے نبی کی بشارت ہے, جو دنیا میں کالا رنگ لے کے پیدا ہوا مر گیا اس لیے بشارت ہے, جو وہ جنت میں جائے گا تو اس کے چہرے کا نور 1,000 سال سے دکھائی دے گا, ہزمائل نہیں 1,000 سال سے اس کے چہرے کا نور چمکے گا, پتہ چلے گا وہ کالی عورت ہے جو ٹورانٹو میں رہتی, وہ کالا مرد ٹورانٹو میں رہتا تھا, کہ طاقت اندر کے نور سے باہر آئے گی, یہ طاقت اندر کے نور سے باہر آئے گی. میرے نبی جنت تک پہنچانے کا وسیلہ اور ذریعہ, جنت میں بٹھانے کا ذریعہ اور وسیلہ, تو ٹورانٹو مسائل حل کرنے کا وسیلہ بن سکتے, ٹورانٹو کے مسائل حل کرنے کا ذریعہ جو جنت کا ذریعہ بن رہے ہیں, جہنم سے بچانے کا وسیلہ بن رہے ہیں, اللہ کی پکڑ سے بچانے کا وسیلہ بن رہے ہیں, ٹورانٹو کے چھوٹے چھوٹے مسئلے حل کرنے کا وسیلہ کیسے بن سکتے. جے تو کم بے کرامت دنیا والآخرہ, جب دونوں چشموں سے پانی پی لیں گے نا, پھر کہیں گے اب جنت میں کیسے جائیں, تو کہیں چلو ابا جان سے بات کرتے ہیں, کون آدم علیہ السلام, انہیں بھول جائے گا کہ آج محمد مصطفیٰ کے سوا کوئی نہیں لے جا سکتا, ہمارے نبی کو نا اللہ تعالیٰ ہائی لائٹ کرنے کے لیے وہاں, تو جائیں گے ابا جان دادا جان, اب نبیوں کے باپ نبیوں کے دادا ساری نسل آپ کی, تو آپ ہمیں جنت میں لے جائیں, وہ کہیں گے میں تو تمہیں کٹایا میں لے کے میں جا, اخرجکم اللہ خطیئت بیکم, میں نے تو تمہیں نکلایا تھا میں اندر کیسے جاؤں, جاؤ بابا کسی اور سے بات کرو. عرب ایسے چلیں گے, آدم علیہ السلام, شیس علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, ادریس علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, یعقوب, اسحاق, یوسف, سارے نبی, اور سب انکار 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 انکار, سب سے آخر میں آئیں گے عیسی علیہ السلام. عیسی علیہ السلام مراز سے پردہ اٹھا کر کہیں گے دیکھو تم خامخا تھک رہے ہو, آج محمد مصطفیٰ کے سوا کوئی دروازہ نہیں کھلوا سکتا, اوپر جاؤ, اس میں صرف امت نہیں ہوگی باقی بھی ہوں گے, اب سب آگے ہمارے نبی کے پاس, یا رسول اللہ, یا نبی اللہ, استفتن الباب, دروازہ تو کھلوائیں ہمارے لیے, تو آپ کہیں گے انا لہو, میں ہی کھلواؤں گا, تو آپ نے فرمایا میں سجدے میں سر رکھوں گا, میرا اللہ میرے اوپر اپنی تسبیح اور تعریف کا الہام کرے, میں اللہ کی وہ تعریف کروں گا جو پہلے کبھی نہ کی ہوگی, تو پھر میرا اللہ کہے گا یا حبیبی, یا محمد, میرے محبوب, میرے محمد, ارفع سک سل تحت شفا تشفع, سر اٹھائیے, سوال کیجئے, مانگیے, ملے گا, شفاعت کی قبول ہے, تو کہیں گے اللہ جنت کا دروازہ کھول, تو آپ کہیں گے اللہ کہیں گے اب بسم اللہ کریں, آپ ستا کریں, میں تو تیار ہوں, تو ایک سواری آئے گی جنت سے اڑتی ہوئی, وہ کل لینڈ کرے گی ہیلی کاپٹر کی طرح, میرا نبی اس اوپر ایسے بیٹھیں گے, اس کی جو رسی ہے نا وہ نیچے گر جائے گی, ایسے گر جائے گی, رسی گرنے کا مطلب ہے کہ اس سواری کی ڈرائیونگ میرے بھی خود نہیں کریں گے, کوئی آئے گا ڈرائیور آئے گا جو رسی لے کر چلے گا, یہ اتنی بڑی عزت ہے کہ اللہ کے نبی کی سواری کا ڈرائیور بنے, کوئی کوشوان بنے, یا سب نظریں اوپر اٹھائیں گے, کون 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 کون, ایسے ایسے سب دیکھ رہے ہیں, خیال گھومنے لوگوں کے, علی کو بلائیں گے, حسن کو بلائیں گے, حسین کو بلائیں گے, ابوبکر کو بلائیں گے, عمر کو بلائیں گے, عثمان کو بلائیں گے, آواز آئے گی بلال کو بلایا جائے, بلال حبشی, حبشی آل بھی پریے رہ گئی اور عربی بھی شے رہ گئے, بلال بلال آئیں گے, اب بلال میری سواری کی لگام پکڑے گا, تو میرے آگے آگے چلے گا, آپ دروازے پر پہنچ کے دستک دیں گے, اندر سے آواز آئے گی کون, آپ کہیں گے محمد الرسول اللہ, وہ کہیں گے یا رسول اللہ میں ہوں جنت کا جی ایم, آج کی زبان میں جی ایم, میں ہوں جنت کا جی ایم, جنرل مینیجر ہیں, میرا نام ہے رضوان,
مجھے اللہ نے کہا تھا جب میرے نبی نوک کریں تو تم نے کھولنا ہے, کسی فرشتے سے نہیں کھلوانا. میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا, آپ کے لیے اٹھ رہا ہوں. اور آ کے دروازہ کھولیں گے اور آپ اندر داخل ہوں گے. اور آپ نے فرمایا میرے ساتھ میری امت کے غریب مرد عورت پہلے داخل ہوں گے. غریب لوگ پہلے داخل ہوں گے, مالدار مالدار لوگ بھی جائیں گے لیکن پیچھے, اور غریب لوگ میرے ساتھ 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 ہوں گے. پھر آپ نے کہا میرا ایک امت ہی ہے, جب وہ جنت کے دروازے پر آئے گا ہر دروازہ کہے گا, جنت کے 8 دروازے ہیں, جہنم کے 7 ہیں, جہنم چھوٹی ہے جنت بڑی ہے, تو وہ ہر دروازہ کہے گا آپ ادھر آئیں, وہ کہے گا نہیں ادھر آئیں, آپ ادھر آئیں, آپ ادھر آئیں. ہر دروازے کی تمنا ہوگی یہ نیک بندہ میرے اندر سے گزرے. تو سلمان فارسی ہوں ذرا اوپر ہو کر کہنے یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ تو آپ نے ایسے اشارہ کیا یہ ہے ابو بکر بن ابی قحافہ. پھر آپ نے کہا عمر جنت میں ایک محل دیکھا اتنا خوبصورت کہ میں سمجھا میرا ہے. میں نے پوچھا یہ کس کا؟ کہا گیا قریشی کا. میں نے کہا میں قریشی میرا ہی ہے. میں جانے لگا تو مجھے کہا گیا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. پھر آپ نے کہا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی ہے, میرا ساتھی تو ہے. پھر آپ نے علی کا ہاتھ پکڑ کے یوں سینے سے لگا لیا, کہا علی تو خوش ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. تو اس علی رونے لگے کہا یا رسول اللہ میں راضی ہوں, میں راضی ہوں. طلحہ زبیر جنت ہر نبی کا ایک خادم, میرے دو خادم, ایک طلحہ ایک زبیر, شان سے میرے نبی جنت میں داخل ہوں اور اپنی ساری امت کو لے کر داخل ہوں گے. ایمان والے ایمان والی عورتیں ان کو اللہ پہلے جنت کے گھروں تک پہنچا دے گا, کہ جب مرد اپنی جنت میں پہنچے تو ایمان والی عورتیں جنت کے حسن سے خوبصورت ہو کر اپنے خامد کا استقبال کریں. لہذا جب وہ دروازے پہ پہنچیں گے تو یہ ان کو گلے لگے گی اور کہے گی انت حبی و انا حبک, میں تیری محبوب تو میرا محبوب, انا خالد فلا اموت, اب مجھے موت نہیں آئے گی, انا النعم فلا ابأس, اب مجھے بڑھاپا نہیں آئے گا, انا المقیم فلا ارحل, اب میں تجھے چھوڑ کے نہیں جاؤں گی, انا الراضی فلا اسخط, اب تیرے میری لڑائی بھی نہیں ہوگی, لڑائی نہیں ہوگی, لڑائی ختم ہو گئی. دنیا تو لڑائی جھگڑے کی جگہ ہے, یہاں مقدس مقدس. اس عمر کی بیوی ذرا اونچی آواز میں بولی تو کہنے لگی تم سامنے اونچی آواز میں بولتی ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی کی بیویاں بھی ان سامنے اونچی آواز میں بولتی ہیں, تو آپ نبی تو نہیں ہیں. تو اس عمر خاموش ہو گئے, خاموش ہو گئے. میرے نبی حضرت فاطمہ کے گھر آئے, وہ پریشان بیٹھی. آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہ میرا اور علی کا جھگڑا ہو گیا. آپ نے کہا علی کدھر ہے؟ کہا باہر نکل گیا. تو آپ تشریف لے گئے اور علی اللہ اکبر لا الہ